السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. تمام قسم کی حمد و ثنا، تمام قسم کی تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس نے ہم اور آپ کو اس کائنات کے اندر پیدا کیا، تندرستی سے نوازا، ایمان اور اسلام کی دولت سے مالا مال کیا، اپنے آخری نبی، اپنے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی سے ہونے کا شرف بخشا. ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالی ہمیں اسی راہ پر استقامت کی توفیق نصیب فرمائے اور اسی راہ پر چلتے ہوئے رب ذو الجلال ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے. جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ہمارا یہ سلسلہ بدعت کی حقیقت پر مبنی سیریز کی شکل میں چل رہا ہے. آج کے اس لائیو درس کے اندر آپ کے سامنے پانچویں سیریز لے کر کے حاضر ہوا ہوں اور آج کی سیریز کا جو موضوع ہے بدعتیں کیوں وجود میں آتی ہیں، بدعتوں کے دنیا کے اندر وجود میں آنے کے اسباب کیا ہیں، وہ کیا وجوہات ہیں، وہ کیا ریزن ہیں جو بدعتوں کے دنیا کے اندر ایجاد ہونے کا سبب بنتے ہیں، اور اس پر پچھلے دو درس کے اندر وضاحت کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے. آج کا یہ درس جس کو آپ پارٹ نمبر 3 کہہ لیں کہ بدعتوں کے وجود کے اسباب کیا ہیں آتی ہیں، اسے متعلق آج کا یہ تیسرا حصہ ہے. اور آج کے اس قسط کے اندر، اس پارٹ کے اندر انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ 3 جو آخری پوائنٹس رہ گئے ہیں ان کی وضاحت کر دوں. بدعتوں کے وجود کے اسباب میں نے تقریباً آپ کے سامنے ڈیٹیل کے ساتھ پچھلے 2 لیکچرز کے اندر اللہ کی توفیق سے ذکر کیا ہے. آج کے درس کے اندر جو 3 پوائنٹ باقی رہ گئے ان کا تذکرہ کروں گا، اللہ رب العالمین توفیق نصیب فرمائے. دیکھیں، بدعتوں سے متعلق، بدعتوں کی ایجاد سے متعلق آج کے اس درس کے اندر جو پہلا سبب ہے اور جو سیریل کے اعتبار سے 7واں سبب ہے، 7واں ریزن اندر بدعتوں کے وجود کا، تو یہ بڑا ہی مضبوط جو ہے سبب ہے جس کی بنیاد پر دنیا کے اندر بہت سے لوگ بدعتوں کے پیچھے پڑتے ہیں اور طرح طرح کی بدعتوں کو دین کے اندر نکالتے ہیں، ایجاد کرتے ہیں. وہ سبب ہے محکم آیات کو چھوڑ کر کے متشابہ چیزوں کے پیچھے پڑنا، جن کے دلوں کجی ہوتی ہے، جو فتنے کے متلاشی ہوتے ہیں، وہ ہر چیز میں کجی کو تلاش کرتے ہیں، وہ ہر چیز میں جو چیز کلیئر ہے، واضح ہے، سمجھ میں آ رہی ہے، اس کو قبول نہ کر کے پھر دائیں بائیں نہ جانے کہاں کہاں گھومتے اور گھمانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ متشابہات کے پیچھے پڑتے ہیں. تو یہ متشابہ کی پیروی کرنا، متشابہ کے پیچھے پڑنا، متشابہات کی تلاش میں ہر وقت رہنا، یہ وہ اہم سبب ہے جس کی وجہ سے دنیا کے اندر طرح طرح کی بدعتوں نے جنم لیا ہے. اب یہ دیکھیں، اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے واضح رہنمائی دے دی تھی. رب نے فرما دیا تھا، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 کا مطالعہ کریں، هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات
ہن ام الکتاب و اخر متشابہات، کہ اللہ ہی کی ذات ہے آپ کے اوپر کتاب کو اتارا. کتاب سے مراد کون سی کتاب ہے؟ قرآن کریم ہے. اللہ ہی کی ذات ہے جس نے آپ کی ذات پر، آپ کے اوپر قرآن کو اتارا، کتاب کو اتارا. منہ آیات محکمات، اس کتاب کی کچھ چیزیں اور کچھ آیات محکم ہیں، ٹھوس ہیں، اپنے دلائل اور استدلال میں بالکل واضح ہیں. ہن ام الکتاب، یہی یہ اصل ہیں، کتاب ام الکتاب ہیں، یہ کتاب کی اصل اور ام ہیں، یہ بنیاد ہیں. وہ اخر متشابہات، عام طور سے قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے جن آیتوں کو اتارا ہے، عمومی طور سے تمام کی تمام آیتیں عمومی طور سے یہ کلیئر ہیں، واضح ہیں، سمجھ میں آنے والی ہیں. وہ اخر متشابہات، لیکن اسی قرآن سے کچھ آیات ایسی ہیں جن کے اندر تشابہ ہے، التباس پیدا ہوتا ہے. سمجھنے والے کو کبھی کبھی تو وہ چیز سمجھ آ ہی نہیں سکتی جن کو اللہ رب العالمین نے پختہ علم سے نوازا ہے، جو علم کے اندر راسخ ہیں، علماء راسخین، اللہ رب العالمین ان کو سمجھ دیتا ہے، باقی لوگ ان چیزوں کو سمجھ نہیں سکتے. تو بہرحال کچھ آیات ایسی ہیں جو اللہ رب العالمین نے جن کو واضح محکم بنایا ہے، اور کچھ آیات قرآن کے اندر ایسی ہیں جو متشابہ ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، رب نے فرمایا کہ رہی بات ان لوگوں کی جن کے دلوں کے اندر کجی ہے، ٹیڑھے پن کے جو لوگ شکار ہیں، تو یہ قرآن کی وہ آیات جن کے اندر متشابہات ہیں، جو تشابہ جن کے اندر پایا جاتا ہے، یہ ان کے پیچھے پڑتے ہیں. ابتغاء الفتنتی وابتغاء تاویلہ، یہ فتنے کو تلاش کرتے ہیں. دراصل یہ فتنہ پرور لوگ ہیں، اور فتنہ ہر جگہ یہ تلاش کرتے ہیں، تو فتنے کی چاہت میں یہ متشابہات کے پیچھے بھاگتے ہیں. وابتغاء تاویلہ، اور یہ چاہتے ہیں کہ جو متشابہ معنی سمجھ میں نہیں آ رہے، یا جن کے معنی کا علم اللہ رب العالمین نے کسی کو دیا ہی نہیں ہے کائنات کے اندر، وہ ان کی تاویل کو تلاش کرنا چاہتے ہیں. وما يعلم تاویلہ الا اللہ، حالانکہ اس کی تاویل اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا ہے، اس کی تفسیر، اس کی حقیقت کو اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے. والراسخون فی العلم، اور اللہ نے جن کو علم کے اندر پختگی دی ہے، قلونا، ان کا یہ کہنا ہے، وہ یہ کہتے ہیں، وہ اس بات کا اعلان کرتے ہیں، آمنا بہی، کہ ہم ان تمام کی تمام چیزوں پر ایمان لائے، کل من عند ربنا، یہ ساری کی ساری ہمارے رب کے پاس سے ہیں. یعنی محکم آیات بھی رب کی جانب سے ہیں، متشابہ آیات بھی رب کی جانب سے ہیں. وما يذكر الا اولو الالباب، اور صرف عقل والے ہی، لب دیا ہے، شعور دیا ہے، وہی نصیحت حاصل کریں گے. اب جو لاوبالے پن کے شکار ہیں، جن کو اللہ رب العالمین نے صحیح عقلوں سے محروم کیا ہے، اب وہ بھلا ہدایت کی راہ پر کیوں آنے والے؟ بہرحال یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 ہے. یہی وجہ ہے کہ امام شاطبی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب الاعتصام کے اندر متشابہ کی دو قسمیں بیان. ایک وہ متشابہ کی قسم ہے جو حقیقی معنوں کے اندر جو متشابہ ہے، جس میں تشابہ پایا جاتا ہے، اور جن کے اللہ رب العالمین کے علاوہ کائنات کے اندر کسی کو نہیں ہے، یہ حقیقی متشابہات ہیں، اور انہی کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا تھا، منہ آیات محکمات، کہ اس قرآن سے کچھ آیات محکم ہیں، اور ہن ام الکتاب، یہی کتاب کی اساس اور بنیاد ہیں، اور اس قرآن سے کچھ آیات ان کے اندر تشابہ ہے. تو یہاں متشابہ سے مراد حقیقی تشابہ، کہ جس کی حقیقت کا علم اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو نہیں ہے. بہرحال کتنی بھی کوشش کوئی عالم کر لے، اجتہاد کر لے، اور اس سے ملتے جلتے جو دلائل ہیں ان کا بھی حصر کرے اور ان کو اکٹھا کرے، پھر بھی قرآن کریم کی اس جو ہے آیت کا، یا اس ٹکڑے کا، یا اس لفظ کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، یا یہ حقیقت کیا ہے، اس کا علم کائنات کے اندر کسی کو نہیں. اسی طریقے سے قرآن کے اندر جو متشابہات ہیں،
بعض تو حقیقی معنوں میں ہیں اور بعض کیا ہیں اضافی ہیں. مثال کے طور سے آپ کی عقل اور آپ کی اجتہاد اور آپ کا علم یہ اس کی حقیقت کو سمجھنے سے قاصر ہے, تو آپ کے اعتبار سے کیا لگ رہا ہے کہ یہ متشابہ ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے کچھ لوگوں کو اتنا علم دیا ہے, اتنا شعور دیا ہے, اتنی پختگی علم کے اندر دی ہے کہ مفہوم کو سمجھ جاتے ہیں, تو ان کے اعتبار سے وہ متشابہ نہیں. لیکن میرے اور آپ جیسے کتنے لوگ ہیں جو علم سے قاصر ہیں, دلائل سے قاصر ہیں, دلائل کو سمجھنے سے قاصر ہیں, جن کے اندر اجتہاد کا جو ہے مادہ نہیں ہے, اب وہ جو ہے قاصر ہیں, تو ان کے اپنے اعتبار سے وہ متشابہ نظر آ رہی آیات, لیکن حقیقی معنوں میں اس کے اندر تشابہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے جن کو علم دیا ہے, پختہ علم سے نوازا ہے, وہ اس کے معنی اور مفہوم کو جانتے ہیں اور بیان بھی کرتے ہیں لوگوں کے درمیان. تو بہرحال متشابہات کے پیچھے پڑنا چیوہ ہے جو فتنہ پرور ہیں, اور اسی متشابہات کے پیچھے پڑ کر کے لوگوں نے دین کے اندر نہ جانے کیسی کیسی راہوں کو ایجاد کیا, کیسے کیسے افکار لائے, کیسی کیسی سوچ کو پروان چڑھایا, اور نہ جانے کیسے کتنے عجیب و غریب قسم کے عقائد کا جنم دیا. جیسے کہ آپ دیکھیں دنیا کے اندر معتزلہ کا گروپ اور ان کی بدعتیں, خوارج کا گروپ اور ان کی بدعتیں, اور اسی طریقے سے جہمیہ, قدریہ, اور یہ اسی طریقے سے جو باطل فرقے عقیدے سے متعلق دنیا کے اندر پائے جاتے ہیں, ان لوگوں کے اندر جو بدعتیں آئیں دراصل وہ چونکہ متشابہ کے پیچھے پڑے, اور اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب قرآن کے اندر ان چیزوں سے متعلق جو واضح آیات رب نے نازل کی تھی, جن آیات کو آپ پڑھیں اور ان کی حقیقت کو آپ سمجھ سکتے ہیں, جو جن کے معنی مفہوم آپ کے سامنے واضح ہو جاتے ہیں, ان کو چھوڑا اور ان آیات کو اپنا دلیل بنایا, کہ جس کے اندر کوئی چیز کلیئر نہیں ہو پاتی ہے, جس کے اندر تشابہ ہے, اور اس تشابہ اور متشابہات کے پیچھے پڑنے کی بنیاد سے ان کے اندر کیا ہوا, انہوں نے دنیا کے اندر مسلمانوں کے درمیان مختلف قسم کی بدعقیدگیاں پھیلائیں, مختلف قسم کے افکار اور نظریات کو جنم دیا. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ اللہ رب العالمین کی محکم آیات کو تلاش کریں, محکم آیات سے جو عقائد, جو احکام ثابت ہوتے ہیں ان کو شرح صدر کے ساتھ قبول کریں, اور جو متشابہات ہیں ان کو علماء ربانیین, علماء راسخین کی طرف کر دیں, ان کے حوالے کریں, وہ معانی و مفہوم کو بیان کریں گے, اس کے مطابق ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں, اور وہ چیزیں قرآن کی جن کو متشابہات میں شمار کیا جاتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی حقیقت کا علم اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے, تو ان کی تلاش میں نہ پڑیں. آپ ان کے کریت میں کے طور سے قیامت کا پرفیکٹ وقت, قیامت کب آئے گی, اس کا پرفیکٹ مخصوص وقت کب ہوگا, جس کا علم اللہ رب العالمین نے نہ اپنے نبی کو دیا, نہ کسی ولی کو دیا, نہ کسی عالم کو دیا. لہذا آپ کوئی شخص اپنی جانب سے کہے فلاں ڈیٹ, فلاں تاریخ, فلاں سن کے اندر, فلاں دن میں اور فلاں وقت کو قیامت آ رہی ہے, یہ بدعت کر رہا ہے, یہ بدعتی شخص ہے. جس چیز کا دعویٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبوب تھے, آپ نبی تھے, آپ رسول تھے, آپ کے پاس اللہ کی جانب سے وحی آتی تھی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا تو آپ نے علامات کو بیان کیا, نشانیوں کو بتایا, لیکن پرفیکٹ علم کہ کون سی تاریخ ہوگی, کون سا سال ہوگا اور کون سا وقت ہوگا, دن کون سا ہوگا, یہ ایک تعین کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا. لہذا اگر آج کوئی کسی بھی بھیس کے اندر, کسی بھی شکل و صورت کے اندر آتا ہے اور قیامت کی مین وقت کے بارے میں تحدید کے ساتھ بتاتا ہے, تو یہ بدعتی شخص ہے, اور اس کا ایسا بیان کرنا یہ گویا بدعت ہے. تو اللہ رب العالمین ہمیں متشابہات کے پیچھے پڑنے سے بچائے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت
निشانی قرار دی ہے بڑی نشانیوں میں سے دابا کا نکلنا چوپائے ایک جانور کا نکلنا لیکن اس جانور کی یہ جو ہے حقیقت کیا ہوگی کیفیت کیا ہوگی اس کے بارے میں مزید قریت کرنا یہ بدعتیوں کی پہچان ہے اور جو کیفیات کو بیان کریں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس کی کیفیتوں کو بیان کریں یاد رکھیں یہ بدعت پر مبنی عمل ہے اور ایسے لوگوں کا شمار بدعتیوں کے اندر ہوتا ہے تو بہرحال بدعتیں دنیا کے اندر وجود میں کیوں آتی ہیں متشابہات کے پیچھے پڑنے کی وجہ سے محکم آیات کو چھوڑ کر کے وہ آیات جن کے اندر متشابہات ہیں جن میں تشابہ ہے التباس ہے یا جن کے معنی کا علم اللہ رب العالمین نے جن کی حقیقتوں کا علم اللہ رب العالمین نے کائنات میں کسی کو نہیں دیا ہے بلکہ بطور چیلنج اور بطور معجزہ کو اللہ رب العالمین نے بطور معجزہ اور چیلنج انہیں قرآن کریم کے اندر ذکر کیا ہے اب ان کے پیچھے پڑھیں ان کی قرید میں پڑھیں تو سمجھ لیں یہ بدعتی لوگ ہیں اور ان کے ذریعے سے جو چیزیں وجود میں آ رہی ہیں ان کا شمار بدعت اسی طریقے سے دیکھیں آٹھواں سبب ہے کہ جب لوگ احکام حاصل کرنے کے شریعت کے جو راستے ہیں ان راستوں کو چھوڑ کر کے شریعت کے جہاں سے جو ہے مصادر اور مراجع جو شریعت لیا جاتا ہے ان کے علاوہ لوگ کوئی اور راہ غیر شرعی راہ نکالیں احکام کو بیان کرنے کے لیے مسائل کو بیان کرنے کے لیے شریعت کے مسائل اور احکام کو ثابت کرنے کے لیے ہمارے پاس جو منبع ہے ہمارے پاس جو سرچشمہ آپ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں اب قرآن اور سنت کو چھوڑ کر قرآن اور سنت یہ ان کو اپنا اصل منبع اور سرچشمہ نہ مان کر کے اگر کوئی تیسری راہ ان کے مقابلے میں لاتا ہے تو پھر کہا جائے گا یہ احکام شریعت کو ایسے ذریعے سے ثابت کر رہا ہے کہ جو دراصل قرآن و سنت کے دلائل سے جو ہے پتہ چلتا ہے کہ ان سے احکام ثابت نہیں ہوتے جن سے احکام ثابت ہونے کا ثبوت کہیں نہیں ملتا ہے اور اس کی مثال کیا ہے خوابوں کا سہارا لے کر کے اگر کوئی آدمی احکام شریعت کو ثابت کرے تو اسے قبول نہیں کیا جائے گا اور جب جب لوگوں نے منامات کا سہارا لیا اور بیان کیا کہ دیکھو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے خواب کے اندر مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہوا ہے یقیناً احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں خواب سچے ہوتے ہیں کبھی کبھی اور جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خواب دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے خواب کے اندر مجھ کو دیکھا گویا حقیقی معنوں میں اس نے مجھے دیکھا ہے کیوں اس لیے کہ شیطان میری شباہت اختیار نہیں کر سکتا شیطان میری شکل و صورت بنا کر کے خوابوں کے اندر نہیں آ سکتا تو اگر کسی بندے مومن کو کسی متقی صالح اور نیک اللہ والے کو اللہ رب العالمین نے شرف بخشا کہ اس کو خواب کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت حاصل ہوئی تو الحمدللہ یہ شرف کی بات ہے یہ فضیلت کی بات ہے اب خواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی اور اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کے عالم میں کسی چیز کے کرنے یا کسی چیز کے چھوڑنے سے متعلق کوئی رہنمائی دی ہے تو یہ اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اگر کسی چیز سے متعلق آپ جو کام کر رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی ترغیب دلا رہے خواب کے اندر اور اس کام کو آگے بڑھانے کا حکم کر رہے ہیں آپ سے اس چیز کو چاہتے ہیں کہ آپ کریں کانٹینیو سے جاری رکھیں تو گویا آپ کے لیے بشارت ہے آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ جس عمل پہ ہو آپ کا جو طور اور طریقہ ہے آپ کی جو عادت ہے آپ کا جو عقیدہ ہے الحمدللہ وہ بہتر ہے وہ راستہ افضل ہے اور آپ اپنی راہ پہ چلتے رہیں ایک طرح سے آپ اس سے مانوس ہوں گے آپ کو ایک طرح سے تائید حاصل ہو رہی ہے اور اس کی روشنی میں گویا آپ کے دل کو سکون مل رہا ہے اسی طریقے سے اگر آپ کے اندر کوئی خرابی ہے کوئی گناہ کے کام آپ انجام دے رہے ہو اور خواب کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف ہوا
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर तंबीह की, तब अब आप अपनी हकीकत को जानते हो। आपको चाहिए कि जब आप बेदार हो तो जो आपके अंदर पाए जाने वाले गुनाह तौबा करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी मांगो। तो इस तरीके से एक तंबीह है, लेकिन ये कि शरीयत के अंदर जो चीजें पहले से चली आ रही हैं उनके मुकाबले में अगर कोई शख्स ये बयान करे कि मुझे ख्वाब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हासिल हुई है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ऐसा और वैसा करने का हुक्म दिया है, हालांकि जब उस चीज़ को ले जा कर के शरीयत पर रखा जा रहा है कुरान के दलाइल पर, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पर, तो ये अल्लाह के हुक्म के खिलाफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अहादीस जो मौजूद है साबित है सही सनद के साथ उनके खिलाफ है, तो अब इसे कबूल नहीं किया जाएगा। यह शैतानी धोखा है, इस धोखे में नहीं पड़ना चाहिए। बहरहाल अगर कोई शख्स किसी ने ख्वाब के अंदर देखा, पहली बात तो ख्वाब के अंदर जो शक्लो सूरत आपको नजर आई है, जिनको आपने ख्वाब में देखा है, क्या वाकई वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? अब लोगों ने क्या किया, पिछले जमानों के अंदर भी लोगों ने मुसलमानों के दरमियान अपने ख्वाबों का ढडोरा पीट पीट करके न जाने कैसी कैसी रस्म और रिवाज को पनपाया, न जाने कैसे कैसे तौर और तरीके को दीन के नाम से माशरों के अंदर फैलाया, न जाने कैसी कैसी बिदातें उनके ख्वाबों के बुनियाद पर कि मैंने ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, आपने ये ऑर्डर किया, आपने ये करने को कहा। इस जमाने कदीम के अंदर यानी पिछले अदवार में और मौजूदा दौर में भी न जाने कैसे कैसे लोगों ने कैसी कैसी बिदातों को परवान चढ़ाया, ईजाद किया, और आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो उम्मत के सादा लोगों को, जो उम्मत के वो लोग जो है ज्यादा इल्म नहीं रखते, उनको अपने ख्वाबों की, चूंकि वो शक्लो सूरत के एतबार से अच्छे नजर आते हैं, दुनिया के लोग उनको अकीदत और मोहब्बत की निगाह से देखते हैं, उनको अपना रहबर और अपना रहनुमा मानते हैं, सहारा लेकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का ढंडोरा पीट करके न जाने कैसी कैसी गुमराह कुन वादियों के अंदर अवाम सादा अवाम को ढकेलते हैं और गुमराहियत के दलदल में फंसाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को हिदायत की तौफीक नसीब फरमाए। बहरहाल ख्वाब का सहारा लेकर के अगर किसी को अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में नजर आए हैं और आपने किसी चीज का हुक्म दिया है, तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि उसे ले जाए, कुरान के ऊपर पेश करे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान के ऊपर पेश करे, नबी की अहादीस के ऊपर पेश करे। अगर उसके मुताबिक है, अहलन व सहलन, तसल्ली की बात है, ताईद की बात है, अपना अमल जारी कर देना चाहिए। लेकिन आपने ख्वाब देखा, ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार का आपने दावा किया और मुझे ये हुक्म हुआ वो हुक्म हुआ, अब ऐसी चीजों को आप जो है दीन के नाम से निकालने चलो कि जो कुरान के खिलाफ हो, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के खिलाफ हो, आपकी सुन्नत के खिलाफ हो, याद रहे यही दरअसल फितने का सबब है और यही वो फितना है जिसकी बुनियाद पर उम्मत के पिछले जमानों में भी और आज भी न जाने कैसी कैसी बिदातें उनका वजूद हुआ है और नित नई बिदातें हर आए दिन दुनिया के अंदर जन्म लेती रही हैं और जन्म ले रही हैं। लिहाजा इस पॉइंट को समझने की जरूरत है। मैं कह ये रहा था कि अगर किसी शख्स ने यह दावा किया कि उसने ख्वाब के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, तो क्या हर दावा करने वाला क्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में दीदार किया है या नहीं किया है, इसका फैसला आप कैसे करेंगे? इसके लिए एक उसूल बनाइए, एक कायदा बनाइए। कायदा यह है कि अगर कोई शख्स यह दावा कर रहा है कि ख्वाब के अंदर उसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हासिल हुई है, तो आप कैसे मानेंगे उसको, कैसे जानेंगे परखने का आला क्या है? उसे आप कहें कि ठीक है, हम आपकी बात को मानने के लिए तैयार हैं, हम इनकार नहीं कर रहे, लेकिन आप जरा बताइए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने ख्वाब में देखा, आपका हुलिये मुबारक क्या था, आपका चेहरे अनवर कैसा था, आपकी दाढ़ी मुबारक कैसी थी, आपके होंठ कैसे थे, आपकी पेशानी कैसी थी, आपके जिस्म का
جو ہے کیسا تھا، آپ کے بال کیسے تھے، اگر وہ شخص اب بتانے میں ہچکچاتا ہے، یہ مکار ہے، یہ فتنہ پرور ہے، یہ فتان ہے، اسے آپ آگاہ ہو جائیں. اور اگر میں نے خواب میں جس ہستی کو دیکھا، دیکھیں اس کی شکل ایسی تھی، اس کا چہرہ ایسا تھا، اس کی داڑھی کے بال ایسے تھے، اس کے سر کے بال ایسے تھے، اس کا رنگ ایسا تھا، اس کی قد و قامت ایسی تھی، اب جب آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق، آپ کی اوصاف سے متعلق جو احادیث صحیح سند کے ساتھ موجود ہیں، ان پر آپ نے ٹیلی چلا کہ احادیث مبارکہ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حلیے مبارک ذکر کیا گیا ہے، یہ اس کے مطابق نہیں ہے، یہ تو بالکل اس کے الٹا ہے. تو آپ جان لیں یہ شیطانی دھوکہ ہے، شیطان آپ کو یہ دھوکے میں مبتلا کر رہا ہے. اسی طریقے سے اگر کسی نے خواب دیکھا اور واقعی اس کا خواب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیے مبارک کے مطابق جیسا حدیث میں موجود ہے، اسی انداز سے اس کا خواب بھی ہے، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے اس بندے مومن کے لیے شرف کی بات ہے، فضیلت کی بات ہے، اور اس کے لیے سکون و اطمینان کا سبب ہے. یہ اس کو گویا دنیا کے اندر خوشخبری مل رہی ہے، اس کو سکون پہنچایا جا رہا ہے، اور جس چیز پر بھی وہ ہو گویا اس کی تائید ایک طرح سے ہو رہی ہے. لیکن اس کی بنیاد پر وہ دین کے مسئلے مسائل بیان کرنا شروع کر دے اور یہ کہے کہ میں نے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اور دعویٰ یہ پیش کرے کہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بھائی بندے مومن کا خواب جو ہے یہ نبوت کا ایک حصہ ہے، اور خواب کے اندر مجھے دیکھا، گویا حقیقی معنوں میں اس نے مجھے دیکھا، تو اب گویا وہ شخص آپ سے احادیث کو بیان کرنے لگے، آپ سے روایات کو ذکر کرنے لگے، اور لوگوں کے سامنے مسئلے مسائل احکام کو بیان کرے، اور یہ کہے کہ اس کا حکم مجھے ڈائریکٹ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، تو یہ بات غلط ہوگی، یہ شریعت کے اصولوں کے خلاف ہوگی، یہ بات قابل قبول نہیں ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ روایات اور احادیث ان کی قبولیت کے لیے بنیادی شرط کیا ہے؟ کہ آدمی بیداری کے عالم میں بیان کر رہا ہو، وہ سویا ہوا نہ ہو، وہ مغفل نہ ہو، وہ بے ہوشی کا شکار نہ ہو، اور اس کی یادداشت پختہ ہو، اس کا حفظ جو ہے اعلیٰ درجے کا ہو، تب اس کی کو قبول کیا جاتا ہے. اب ایک شخص جو نیند کے عالم میں ہے، سویا ہوا ہے، بنیادی شرط مفقود ہے، وہ مغفل بھی ہے، وہ بیدار بھی نہیں ہے، اس کی یادداشت بھی ٹھیک نہیں ہوگی، اور کسی بھی چیز پر اس کا کنٹرول بھی نہیں ہوگا. لہذا اگر کسی شخص نے خواب کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، زیارت کا شرف حاصل ہوا، تو اس کی بنیاد پر وہ مسئلے مسائل اور دین کے احکام کو بیان نہیں کر سکتا ہے. خود اپنے لیے یہ خواب اس کے تائید کے لیے، اس کو خوشخبری کے لیے ہے، اور اس کے ذریعے سے وہ مانوس ہو سکتا ہے، لیکن اس کی بنیاد پر دین سے متعلق مسئلے مسائل بیان کیے جائیں، دین سے متعلق نئے نئے احکام پیش کیے جائیں، یہ درست نہیں ہے. اگر کسی نے خواب دیکھا ہے تو اس کے خواب کو شریعت پر لا کر، اگر وہ کچھ بیان کر رہا ہے تو اس کو بھی لا کر کے شریعت کے وصول قرآن اور سنت پر پیش کیا جائے گا. اگر قرآن و سنت کے اندر اس کے خواب سے متعلق جو چیزیں اسے نظر آئی ہیں وہ بات ہے، لیکن اس بنیاد پر وہ مجلسیں سجائے اور لیکچرز کے اندر ان کو جو ہے بیان کرے، اور اس کی بنیاد پر لوگوں سے اپنے بارے میں اعتماد حاصل کرے، واہ واہی لے، اور اپنے پیچھے ایک بڑی بھیڑ چلا لگانے کی کوشش کرے، یہ بات صحیح نہیں ہے. ہاں، اپنی ذات تک رکھے اور اس سے تسلیاں حاصل کرے. آئیے ہم حدیث لیتے ہیں، دیکھیں حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من رآنی فی النوم فقد رآنی، جس نے خواب کے اندر مجھے دیکھا تو اس نے مجھے گویا دیکھا، فإن الشیطان لا يتمثل بی، کیونکہ شیطان یہ میری شکل و صورت اختیار نہیں کر سکتا ہے، پہرے لگا دیے گئے ہیں شیطان کے اوپر. یہ بخاری اور مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، متفق علیہ روایت ہے. اسی طریقے سے دیکھیں، بندہ جو خواب دیکھتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ انسان کا ہر خواب سچا ہی، خواب نبوت کا ایک حصہ ہے، لیکن نبوت مکمل خواب ہی کے اندر ایسا نہیں ہے.
اب نبوت کا ایک حصہ ہر کوئی مانتا ہے، لیکن یہ نبوت اس کا فائدہ کیا ہے؟ بشارت و نوارت ہے، یعنی کسی چیز سے متعلق خوشخبری لینا یا کسی چیز سے متعلق تنبیہ، آگاہ ہو جائیں. اپنی ذات تک آپ جو ہے اس کو رکھیں گے، اس کی بنیاد پر مسئلے مسائل اور احکام آپ ایجاد کریں دین کے اندر نئے نئے، اس کی اجازت نہیں ہے. تو خواب جو ہے نبوت کا ایک حصہ ہے، ہر کوئی مانتا ہے، لیکن اس کا فائدہ کیسے اٹھانا ہے؟ بشارت اور نذارت کے ذریعے سے خوشخبری لیں، اور اپنے آپ کو اگر غلط چیزوں پر ہیں تو اس سے جو ہے آگاہ ہو جائیں اور ان چیزوں کو چھوڑیں. لیکن مسئلے مسائل بیان کرنے کے لیے، احکام کو ثابت کرنے کے لیے نہیں، یہ جو ہے خواب اس کا سہارا آپ لے سکتے. اسی طریقے سے دیکھیں، خواب جو ہے عام طور سے خوابوں کی کئی قسمیں ہوتی ہیں. کبھی کبھی جو ہے خواب انسان دیکھتا ہے وہ خوابے جو ہے پریشان ہوتے ہیں، کبھی کبھی انسان خواب دیکھتا ہے شیطانی خواب ہوتے ہیں، کبھی کبھی انسان کے اوپر کوئی کسی چیز کا جو ہے بھوت سوار ہوتا ہے، دن رات جو کر رہا ہوتا ہے، جب سوتا ہے تو انہی چیزوں کو بڑبڑا رہا ہوتا ہے، وہ خواب کی شکل میں نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ چیزیں، پریشانی جو اس کے ساتھ جو حالات بیت رہے ہیں ان ساری چیزوں کو ایسا لگتا ہے اسکرین چل رہی اپنی آنکھوں سے خواب کے عالم میں دیکھ رہا ہوتا ہے. تو اس لیے، اور کبھی کبھی خواب سچے بھی ہوتے ہیں، اگر خواب سچے ہیں تو یہ آپ کی تائید کے لیے ہیں یا آپ کی خوشخبری کے لیے ہیں، آپ ان سے مانوس ہوئیے. لیکن شریعت کچھ چیزیں بنائیں، شرعی احکام اس کے ذریعے سے جاری کریں. کچھ احکام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ تھے، صحابہ کے دور میں نہ تھے، جن پر کہیں قرآن و سنت سے کوئی ثبوت نہ ملتا ہو، ایسے احکام آپ معاشروں کے اندر چلائیں، اس کی گنجائش نہیں ہے. خواب سے آپ مانوس ہو سکتے ہیں، اس میں بشارت اور نذارت ہے. بہرحال اس حدیث کو کوئی انکار نہیں کرتا، لیکن میں نے ڈیٹیل بیان کر دی ہے، اس کی روشنی میں آپ سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیں، خوابوں سے متعلق اگر بات آتی ہے، العالمین کا فرمان بھی آپ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیے، جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ. بنیادی چیز، اگر کسی بھی چیز میں آپ کا اختلاف ہو جائے تو آپ اپنے معاملے کو پلٹائیں اللہ کی جانب اور رسول اللہ کی جانب. اللہ کی جانب یعنی اللہ کی کتاب قرآن پر اپنا معاملہ پلٹائیں، اپنے مسائل کو قرآن سے متعلق دیکھیں، اور اسی طریقے سے رسول سے متعلق رسول کی جانب پلٹانا. اللہ علیہ وسلم دنیا میں با حیات تھے، تب آپ کی زندگی میں مسائل کو آپ کے پاس لے جایا جائے، ساری چیزوں کے فیصلے آپ کے پاس سے کرائے جائیں، اور آپ کی دنیا سے رحلت کے بعد، آپ کی وفات کے بعد، اب آپ کی احادیث مبارکہ ہیں اور آپ کی سنت مطہرہ ہے، ان کے مطابق ہم اپنے فیصلے لیں. آیا ہمارا یہ عمل، ہمارا یہ عقیدہ، ہمارے یہ رسم و رواج، ہمارے طور طریقے، ہمارے بزنس و کاروبار کے انداز، آیا یہ شریعت کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں؟ احادیث سے یہ ہماری چیزیں ملتی ہیں یا نہیں ملتی ہیں؟ اگر احادیث سے ان کی رہنمائیاں ملتی ہیں اہلاً وسہلاً، اور اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خلاف حکم دیا ہے تو سمجھ لیجئے یہ شیطانی ڈگر ہے، یہ شیطان آپ کو دھوکے میں ڈال رہا ہے، اس سے آپ اپنے آپ کو دور کر لیجئے. اسی طریقے سے دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا رفع القلم عن ثلاثہ، کہ تین قلم کو اٹھا لیا گیا ہے، اس پر ان کی باز پرس نہیں ہوگی، ان میں سے ایک شخص کون ہے؟ جو سویا ہوا ہو. اب سویا ہوا شخص خواب دیکھ رہا ہے، تو خوابوں کی بنیاد پر شریعت کے اصولوں کو بنایا جائے، احکام چلایا جائے. کبھی نہیں ہو سکتا خواب میں جو شخص نیند کے اندر ہے، نیند والے آدمی سے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیند والا شخص مرفوع القلم ہے. اسی طریقے سے دیکھیں، جو ہے محدثین کے یہاں جو کہ جو شخص بیدار ہو، جاگ رہا ہو، عقل اس کی ساتھ ہو اور فہم و فراست اس کی ساتھ ہو، تو اس سے جو ہے احادیث کی روایت کو لیا جائے گا. جو شخص ہے بیداری کے عالم میں نہیں ہے، اس کی عقل اس کے ساتھ ہے، شعور اس کے ساتھ ہے، آپ فیصلہ کیجئے، کیا ساری یادداشت اس کے ساتھ ہے؟ نہیں. لہذا سوئے ہوئے آدمی کی بیان کردہ چیزوں کو قبول نہیں کیا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے جس نے جو ہے خوابوں کا سہارا لیا، تو گویا اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی شاہراہ کو چھوڑا، آپ کی دی ہوئی رہنمائی کو چھوڑا،
وہ رہنمائی کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ترکت فیکم امرین، ترکت فیکم الثقلین، کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزوں کو چھوڑا ہے، دو ثقل کو چھوڑا ہے، دو جو ہے بوجھ میں نے تمہارے درمیان چھوڑی ہے دو چیزیں، وہ کیا ہیں؟ لن تضلوا ما تمسکتم بهما، چیزوں کو جب تک تم جو ہے پکڑے رہو گے، تھامے رہو گے، گمراہ نہیں ہوگے، وہ دونوں چیزیں کیا ہیں؟ کتاب اللہ، وہ سنتی، ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت ہے. یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کو اگر لینا ہے، آپ کو فیصلے لینے ہیں، اپنی چیزوں کو آپ کو پرکھنا ہے تو اسے کہاں پلٹانا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز چھوڑ کر کے گئے، نمبر ایک اللہ کی کتاب قرآن کریم کی شکل میں، نمبر دو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. یاد رہے یہ حدیث مستدرک حاکم کے اندر موجود ہے، اسی طریقے سے موطا کے اندر امام مالک نے بھی اس کو ذکر کیا ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع الصغیر کے اندر اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، حدیث صحیحہ کے اندر بھی علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خوابوں کے پیچھے نہ پڑیں، اور اگر خواب ہمیں نظر آتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب کے اندر ہمیں نظر آتے ہیں، تو ہمیں اس سے خوشخبری لینی چاہیے، اس سے ہمیں انسیت لینی چاہیے، وہ گویا ہماری تائید، لیکن ان کی بنیادوں پر ہم کوئی جو ہے حکم لگانے چلے، کوئی فیصلہ کرنے چلے، درست نہیں. اس کی ایک مثال، ایک واقعہ آپ سن لیجئے، بڑا ہی عجیب واقعہ پیش آیا. یہ جو ہے جیسا کہ امام شاطبی رحمہ اللہ نے، امام شاطبی نے اپنی کتاب الاعتصام کے جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 261 اور 262 کے اوپر اس کو ذکر کیا ہے. کہتے ہیں کہ بیان کیا جاتا ہے، حکایت ذکر کی جاتی ہے کہ شریک ابن عبد زمانے کے یہ مشہور جو ہے کوفہ کے قاضیوں میں سے تھے، بڑے ہی جو ہے یہ مشہور قاضی تھے، یہ شریک ابن عبداللہ، ان کے بارے میں حکایت ذکر کی جاتی ہے کہ ایک دن کی بات ہے کہ جو وہاں کے جو ہے حاکم تھے مہدی، اور مہدی سے مراد کون ہے؟ امیر المومنین المہدی ابن المنصور، جن کا نام محمد بن عبداللہ ہے، یہ بنی عباس کے تیسرے خلیفہ ہیں. بہرحال ان کے پاس وہ ایک دن تشریف لائے قاضی شریک ابن عبداللہ. جب ان کو امام مہدی نے، امیر المومنین مہدی یعنی محمد بن عبداللہ کہہ لے یا مہدی ابن المنصور نے دیکھا، کہنے لگا بھائی بس تلوار لاؤ اور چمڑے لے کر کے آؤ، وہ چمڑا جس کو بچھایا جاتا ہے، جسے ہم دسترخوان کے طور سے، کہا تلوار لاؤ اور جو ہے جگہ پر بچھانے کے لیے چمڑے لے کر کے آؤ، چمڑے کا جو ہے وہ ٹکڑا لے کر کے آؤ. اب یہ سن کر کے شریک ابن عبداللہ قاضی کہنے لگے، اے امیر المومنین بات کیا ہے؟ آپ تلوار منگا رہے، جو ہے سفرا یا چمڑے کا جو ہے اس کو بھی طلب کر رہے ہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ کیوں آپ تلوار اور یہ جو ہے بچھانے کے لیے چمڑا منگا رہے ہیں؟ سن کر جو ہے امیر المومنین مہدی ابن منصور کہنے لگے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ تم میرے بستر کو رود رہے ہو اور تم مجھ سے منہ موڑ رہے ہو، اعراض کر رہے ہو. ظاہری طور سے تم تو میرے ساتھ ہو، تمہارے تعلقات مجھ سے بہت اچھے ہیں، تم میری جانب سے کوفہ کے اندر قاضی ہو، لیکن میں خواب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرا بستر بھی تم رود رہے ہو اور اسی طریقے سے مجھ سے اعراض بھی کر رہے ہو. میں نے تمہارا یہ معاملہ جو ہے اپنے بعض خواب کی تعبیر کرنے والوں کے اوپر پیش کیا، تو مجھے بعض خواب کرنے والوں نے یہ بتایا ہے کہ دیکھیں یہ شریک ابن عبداللہ جن کے بارے میں آپ نے خواب دیکھا ہے، دراصل یہ ظاہری طور سے آپ کے لیے اطاعت و فرما برداری ظاہر کر رہے، آپ کا نافرمان ہے. فقال له شریک، یہ سننے کے بعد قاضی شریک ابن عبداللہ نے کہا واللہ ما رؤیاك برؤیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کی قسم اے امیر المومنین مہدی، دیکھیں آپ کا خواب یہ ابراہیم خلیل اللہ کا خواب تو نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی جس نے آپ کے خواب کی تعبیر کی ہے وہ یوسف صدیق جیسا جو ہے تعبیر کرنے والا، تو کیا آپ اپنے جھوٹوں بنیاد پر ایمان والوں کی گردنیں ناپیں گے؟
क्या आप अपने झूठे ख्वाब की बुनियाद पर सहारा लेकर के झूठे ख्वाबों का आप मोमिनों का कत्ल करेंगे? ये सुनकर के अमीरुल मोमिनीन महदी इब्ने मंसूर को शर्मिंदा होना पड़ा, शर्म आई उसे, और उसने कहा अच्छा अब आप मेरे पास से जा सकते हैं, अब आप मेरे पास से जा सकते हैं। ये ख्वाबों की बुनियाद पर दीन के मसले मसाइल बयान नहीं किए, ख्वाबों के बुनियाद पर कोई हुक्म साबित नहीं किया जा सकता, ख्वाबों की बुनियाद पर कोई फैसला अदालतों के अंदर नहीं किया जा सकता है, इससे होशियार होने की जरूरत है। मैं आखिरी पॉइंट की वजाहत कर दूं चंद मिनट के अंदर। देखें नौवां पॉइंट है, दुनिया के अंदर बिदातों के वजूद में आने का जो सबब है, आखिरी पॉइंट है वो ये कि बाज शख्सियतों से मुताल्लिक गुलू करना। आज के जमाने में भी और माजी के अंदर भी लोगों ने, बल्कि ये मुसलमानों के यहां भी, इस्लाम की आमद से पहले भी जितनी मिल्लतें और कौमें दुनिया के अंदर आई हैं सबके यहां गुलू रहा है, शख्सियतों की शान में लोगों ने गुलू से काम लिया है, हद से तजावज किया है, जो शरीयत का एक दायरा है, शरीयत के दायरे से वो आगे निकले हैं। चुनांचे आप देखें यहूदियों के यहां भी ने भी जो है गुलू से काम लिया, चुनांचे यहूदियों ने उजैर जो है उजैर के बारे में कहा कि उजैर तो अल्लाह के बेटे हैं, हालांकि अल्लाह ने किसी को अपना बेटा नहीं बनाया, अपनी जानिब से उजैर अल्लाह के महबूब बंदे थे, अल्लाह के करीबी बंदे थे, नेक और सालेह बंदे थे, मुत्तकी परहेजगार थे, तो उनके तकवा तहारत परहेजगारी और उनकी सालियत की बुनियाद पर उनके कौम के लोगों ने ज्यादती की, गुलू से काम लिया और उनको उबूदियत के मकाम से ऊपर उठा करके उनको क्या है अल्लाह का बेटा ही करार दे दिया। चुनांचे उदैर की शान में गुलू किया, ये यहूदियों की मिसाल है। इसी तरीके से क्रिश्चियनों के यहां भी लोगों ने गुलू किया और कुछ जालिमों ने, कुछ जाहिलों ने कहा कि देखें तीन खुदा हैं, तीन में से जो ही ईसा अलैहिस्सलाम तीसरे हैं, और कुछ जाहिलों ने तो यहां तक कह दिया कि दरअसल यही ईसा जेसस जो है यही अल्लाह है, अल्लाह कौन है, जेसस ही है, और इस तरीके से गुमराह हुए और दूसरों की गुमराहियत का सामान बने। और यह कहानी यही नहीं रुकी, बल्कि आप देखें फिर उसके बाद जब इस्लाम आया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कायनात वालों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा, बशीर और नजीर बना करके भेजा, और आपकी आमद के बाद कुफ्र और शिर्क की तारीकियां छटी, जलातों गुमराहियां दूर हुई, लेकिन आपकी उम्मत के अंदर भी मुख्तलिफ अंदाज से गुलू हुआ और मुख्तलिफ शख्सियतों के बारे में लोग गुलू का शिकार हुए। अरे जालिम तो ऐसे भी आए दुनिया के अंदर कि बाद जालिमों ने जिन चीजों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने बारे में रोका था, मना किया था कि देखो तुम मेरी शान को ऐसे ना बढ़ाना जैसे क्रिश्चियनों ने अपने नबी ईसा की शान को बढ़ाया और कहा ईसा अल्लाह के बेटे हैं, या कहा कि ईसा ही अल्लाह है, मेरी शान में ऐसे ज्यादती ना करना, देखो मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूं तो मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहना। लेकिन ना, इस हद पर कायम न रहे, ये हदबंदी भी क्रॉस कर दी और कहने वालों ने तो कह दिया वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा, वहां तक कह दिया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के पास से वही लेकर के आते थे, जाते अल्लाह का दीदार जो है वही लेने जाते, वही दी जाती पहाड़ से और लेकर के आते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते थे, आपके चेहरे अनवर का दीदार होता था, आपके पास बैठते थे, बातचीत भी होती थी। कहने लगे एक दिन जिब्राइल के दिल में आई बात कि भाई ये वही तो मैं जिसके पास ला रहा हूं, उनकी शक्लो सूरत तो देख रहा हूं, बातचीत भी हो रही है, है मैंने कभी उसकी शक्ल न देखी कि वही का देने वाला कैसा है। चुनांचे उनके दिल में जुस्तजू का मादा पैदा हुआ। अब कहते हैं ये जालिम मनगढ़ंत बात है, मनगढ़ंत वाकया इनका अपना बनाया हुआ। कहते हैं जब एक दिन फिर दोबारा सलाम वही लेने के लिए गए तो जब वही दी जाने लगी तो उन्होंने सितारे को हटा दिया
پردے کو کھسکا دیا اور جب پردہ کھسکا تو مبہوت رہ گئے، حیران رہ گئے اور کہنے لگے منہ وإلیہ منہ وإلیہ، ارے انہی کے پاس سے انہی کے پاس. کہ ہمارے لوگوں نے کہا ارے دینے والا بھی وہی لینے والا بھی وہی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. یہ من گھڑت ہے بات، یہ بات اس کی کوئی دلیل جو ہے صحیح نہیں ہے. یہ لوگوں نے، ظالموں نے، مشرکوں نے اپنے طور سے بنائی ہی ہے اور اس طریقے سے انہوں نے ثابت کیا کہ گویا اللہ نے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کوئی فرق نہیں ہے. اس طریقے سے یہ بدعت شخصیتوں کی شان میں غلو کے نتیجے میں آئی. اور اسی طریقے سے نبی تو نبی رہے، اب تو آج کے ادوار میں بہت سے لوگوں کو، کوئی لوگ کہتے ہیں یہ تو اللہ کے ولی ہیں، پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، یہ تو ابدال ہیں، یہ تو فلانے ہیں، یہ تو فلانے ہیں، اور پھر ان کی شان میں غلو کرتے ہیں. وہ چیزیں کہ جن کا مقام و مرتبہ امین نے اپنے علاوہ کسی کے لیے نہیں دیا. کچھ لوگ ظالم ہیں جو اپنے ولیوں کو وہ چیز دیتے ہیں، جیسے کہ روزی دینا، بارش کا برسانا، موت اور حیات کا مالک، صحت و تندرستی کا مالک، اسی طریقے سے مصائب اور پریشانیوں سے نجات دینا، گھر کے اندر اولاد نہیں اولاد سے نوازنا. یہ سارا کام یہ خالص اللہ رب العالمین کا ہے، یہ پوری ملکیت اللہ کی ہے. اب کوئی کسی ولی سے مانگے، کوئی کسی قطب سے مانگے، کوئی کسی ابدال سے مانگے اور ان کو ان چیزوں کا، ان پر تصرف کرنے کا اختیار والا سمجھے، تو یقیناً یہ ساری چیزیں، یہ حد سے تجاوز کے اندر اس کا شمار ہوتا کی شان میں غلو کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے. اور یہی وہ وجہ رہی ہے جس کی وجہ سے اگر آپ زمانے قدیم کو دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سب سے پہلے جن کے اندر بت پرستی آئی ہے، جو سب سے پہلے جو ہے بتوں کی پوجا کرنے والے بنے، ان کے اندر اگر بت پرستی آئی، بتوں کی شروع کیا، تو کیوں کیا؟ محض اس زمانے کے اندر پائے جانے والے اولیاء کی شان میں غلو کی بنیاد پر. اسی طریقے سے موجودہ زمانے کو بھی آپ اٹھا کے دیکھیں، آج بڑے بڑے ہمارے ملکوں کے اندر، چاہے وہ پاکستان ہو، چاہے وہ ہندوستان ہو، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، ہمارے ملکوں میں جو بڑے بڑے مزارات بنے ہوئے ہیں، یہ بڑی بڑی جو ہے لاکھوں کا میلہ اور لوگوں کی آمد اور نذرانوں کا چڑھانا، سجدوں کا بجا لانا اور منتیں مانگنا، فریادیں طلب کرنا، یہ سارا کا سارا سلسلہ، یہ بدعت سلسلہ، شرک والی بدعت والا سلسلہ اگر چلا ہے تو کیوں چلا ہے؟ یہ اولیاء کی شان میں غلو کی بنیاد پر چلا ہے. لہذا اس سے ہوشیار ہونے، یہی وہ سلسلہ ہے، اساس اور بنیاد ہے بعض شخصیتوں کی شان میں غلو، جس کی وجہ سے معاشروں کے درمیان ہر زمانے کے اندر مختلف قسم کی بدعتیں دنیا کے اندر وجود میں آئی ہیں، پچھلے زمانوں میں بھی، آج کے دور میں بھی، اور اب یہ سلسلہ پڑھتا ہی جا رہا ہے. جبکہ اللہ کا فضل ہے کہ آج یہ ننگے ہو رہے ہیں اور دنیا کے لوگ ان کی حقیقتوں کو جاننے لگے ہیں، لیکن پھر بھی نادان نفس کی پیروی کرنے والے ہیں اور اپنے شرمگاہوں کی، جو ان کو ان کی شرمگاہ کا جو مسئلہ ہے، جو ان کو جو ہے خواہش، جو جنسی خواہش مسئلہ ہے، اس کی بنیادوں پر انہیں اس کی پرواہ نہیں کہ میں شریعت کے راستے پر ہوں یا شریعت سے ہٹا ہوا ہوں، میں قرآن و سنت کی بات کو قبول کر رہا ہوں یا قرآن و سنت کے مقابلے میں ایرے غیرے نتو خیرے کی باتوں کو قبول کرتے. اور ایسے لوگ جو خود مبتلا فتنہ ہیں، خواہشات نفس کی پیروی کرنے والے ہیں، یہ دین اور دین کے نام سے مسلمان سوسائٹیوں کے اندر مختلف قسم کی بدعتوں کے ایجاد کا سبب بنتے ہیں، ایمان کے لیے خطرہ بنتے ہیں، لوگوں کے عقیدے کے لیے خطرہ بنتے ہیں اور لوگوں کے لیے فتنوں کا یہ سامان بنتے ہیں. اللہ رب العالمین ایسے فتنوں سے ہم سارے لوگوں کو بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. بہرحال دیکھیں، میں نے احادیث جو ہے پڑھی ہیں جن کا ترجمہ پیش کیا ہے. قرآن کریم کی ایک آیت لے لیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث لے لیں، بات کو یہیں پر ختم کر دیتے ہیں. یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، کہ اے اہل کتاب
تم ناحق جو ہے اپنے دین کے اندر غلو نہ کرو، حد سے تجاوز نہ کرو، حق بات ہی کو قبول کرو، حق باتوں کو بیان کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ، اور دیکھو وہ لوگ جو پہلے ہی گمراہ ہو گئے، ایسے لوگوں کے جو خواہشات نفس کی پیروی کی بنیاد پر جو گمراہیت کا شکار ہوئے، ایسے لوگوں کے پیچھے نہ چلو. وَأَضَلُّوا، جو خود گمراہ ہوئے، جنہوں نے دوسروں کو بھی گمراہیت کے اندر مبتلا کیا، بہت زیادہ گمراہ کیا. وَضَلُّوا عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور راہ راست سے جو بھٹک گئے، راہ راست سے جو پھر گئے، ایسے لوگوں کی آپ جو ہے ان کی متابعہ نہ کریں، ان کے پیچھے نہ چلیں، ان کی پیروی نہ کریں. رب العالمین نے فرمایا، یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 77 ہے. اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لا تترونی کما اطرت النصارى عیسیٰ ابن مریم، کہ دیکھو تم لوگ میری شان میں ایسے غلو نہ کرنا جیسے کہ کرسچنوں نے عیسیٰ ابن مریم کی شان میں غلو کیا. تقول ان عیسیٰ ولیکن قولوا عبد اللہ و رسولہ، جیسے کہ کرسچنوں نے اپنے نبی کی شان کو بڑھا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، یا ایک گروہ نے کہا کہ وہی اللہ، میری شان کو نہ بڑھانا بلکہ میرے بارے میں کہنا، عقیدہ رکھنا اور اسی بات کا اعلان بھی کرنا کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو یہ اسباب اور جو ریزنز یہ بیان کیے گئے تین جو ہے درس کے اندر، دنیا کے اندر بدعتوں کے ایجاد سے متعلق، کہ دنیا میں بدعتیں کیوں جنم لیتی ہیں، کیوں ہوتا ہے، اللہ رب العالمین ان بدعتوں سے اور بدعتوں کے اسباب سے ہم سارے لوگوں کو آگاہ ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ بدعتوں سے ہم خود دور ہوں اور دنیا کے لوگوں کو بھی، خاص طور سے اپنے اہل و عیال، بال بچوں اور اپنی ذریت اور اپنے خاندان اور قریبی لوگوں کو ہم فکر کریں. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم صحیح ایمان کے ساتھ سنت کی پیروی کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ اور نمونہ کو تمام چیزوں سے متعلق تلاش کریں. اور یقیناً یہ چیزیں کہاں ملیں گی؟ آپ کی احادیث جو آج صحیح سند کے ساتھ موجود ہیں، ان کے ذریعے سے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے اور طریقے، آپ کے نمونے کو تلاش کریں اور اسی کے مطابق ہم اپنا عقیدہ، اپنا عمل بنائیں اور اپنی پوری زندگی کے تمام شعبوں کو اسی کے حساب سے ہم نبھانے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین توفیق نصیب فرمائے. آج کافی جو ہے کالیں آ رہی ہیں، اب انہی جو ہے باتوں پر آج کے اس درس کو میں جو ہے روک رہا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ان جو ہے باتوں کو، ہمارے اس درس کو اللہ رب العالمین نفع بخش بنائے اور اس کے ذریعے سے ہمیں خود اللہ رب العالمین ہدایت کی راہ پر گامزن رہنے کی توفیق، استقامت کی توفیق نصیب فرمائے اور اسے اللہ رب العالمین لوگوں کے لیے بھی ہدایت کا سامان بنائے. زیادہ کو پہنچائیے، شیئر کریے، اللہ رب العالمین اسے آپ کے میزان حسنات میں شمار فرمائے. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ.